अस्सलाम वालेकुम, मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज पीर 15 जनवरी है। आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे सिंध में जराइम की बढ़ती हुई वारदातों पर, कि सिंध में जराइम की बढ़ती हुई वारदातों की रोकथाम के लिए क्या सिंध पुलिस को जो है शिकारी अफसरों की जरूरत है या कि बिकारियों की। ये शिकारी और बिकारी से क्या मुराद है, और खुद सिंध पुलिस के आईजी रिफत मुख्तार राजा की क्या ख्वाहिश है, वो अपनी सिंध पुलिस से क्या चाहते हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है उसमें हम मुल्क के मुमताज सहाफी इमदाद सोमरो की एक रिपोर्ट शामिल करेंगे। पन्नू आकिल में पेश आने वाले एक इंसानियत सोज वाक़े से मुतालिक कि किस तरीके से आज़ाद कश्मीर के साबिका आईजी डॉक्टर अमीर शेख और खुद सक्खर के एसएसपी जुबैर नज़ीर शेख के एक करीबी रिश्तेदार ने एक गरीब हारी पर कितना बेईमाना तशद्दुद किया, महज सरकारी नर्ख पर जो है खाद खरीदने के मामले में। ये मामला है क्या, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। और ये कुछ तस्वीरें नाज़रीन आप लोग जो इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करेंगे। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है अपने टॉप स्टोरी से शुरू करने के बजाय इमदाद सोमरो की जो रिपोर्ट उन्होंने भिजवाई है खुद पन्नू आकिल में पेश आने वाले एक अफसोसनाक वाक़े से मुतालिक, इसमें एक इंतहाई गरीब हारी जो कि अपनी ज़मीन को जो है वो सैराब करने के लिए, उस पर फसल उगाने के लिए उन्हें खाद की ज़रूरत थी, और जिस तरीके से खाद पूरे मुल्क में जो है नायाब कर दी गई है, सरकारी नर्ख पर जो है वो खाद अब दस्तयाब नहीं है। इसी तरीके से सिंध के जो ये खाद बेचने वाले जो बड़े ताजिर हैं वो भी ज़ख़ीरा अंदोज़ी कर चुके हैं और बहुत ही महंगे दामों जो है वो उस खाद को इस वक्त फ़रोख्त कर रहे हैं। ये जो गरीब हारी है उन्होंने जो है एक पन्नू आकिल के असिस्टेंट कमिश्नर से एक पर्ची हासिल कर ली थी कि उस पर्ची के जरिए ये कहा गया था कि इन्हें सरकारी नर्ख पर जो है वो खाद की बोरियां फराहम की जाए। वो पर्ची लेकर जो है वो पन्नू आकिल के सबसे बड़े जो खाद के डीलर हैं बशीर शेख, उनके पास जाते हैं कि वो उन्हें इस नर्ख पर जो है ये सरकारी कीमत पर इन्हें खाद दी जाए। लेकिन वो जब पर्ची को देखते हैं तो उन्हें गुस्सा आता है, चरागपा हो जाते हैं, लाल पीले हो जाते हैं कि ये इतने मामूली सरकारी नर्ख पर हमसे जो है खाद खरीदना है। और उसके बाद जो उनकी कुटाई करते हैं, जी भर के उन्हें जो है लिटा कर कहते हैं कि उन्हें मार मार के लहू लहान कर देते हैं। इस पर गांव के लोग जो है वो उनकी जान छुड़ाते हैं, उनसे बचाते हैं, वरना तो उसको जान से मार देते हैं। और उसके बाद एहतिजाज का सिलसिला शुरू हो जाता है। अब इसके आगे क्या है, सबसे पहले नाजरीन आप लोग इमदाद सोमरो की जो है ये तहकीकाती रिपोर्ट खुद उनकी ज़बानी सुनिए वो क्या फरमाते हैं। अस्सलाम वालेकुम हनीफ भाई। जैसे कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के स्कूल से मैं अपने छोटी सी मुख्तसर बातचीत का आगाज़ करूँगा। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद फरमाते हैं कि जंग के मैदानों से भी ज़्यादा अदालत के ऐवानों में नाइंसाफ़ियाँ होती हैं, लेकिन यहाँ पर सिंध पाकिस्तान, जहाँ पर मैं रिहाइश पज़ीर हूँ, जहाँ पर अदालतों के ऐवान जंग के मैदानों की तो हमें पता नहीं है कि वहाँ पर कितनी नाइंसाफ़ियाँ होती हैं। अक्सर बेशतर उसका अनकन्फर्म्ड चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो ज़्यादती होती है वो सियासतदानों की तरफ से पुलिस के ज़रिए होती है। मतलब पुलिस के थानों में सियासतदानों की क्या कहते हैं उसकी नौकर बनकर, उनके ग़ुलाम बनकर आम आवाम के ख़िलाफ़ जुल्म और ज़्यादती के किस्से ज़बान ज़द-ए-आम हैं। एक ऐसा ही किस्सा पनवाकिल शहर जो मेन तहसील है सक्खर ज़िले की, अपर सिंध का अहम इलाका है। अहम इसलिए कि वहाँ पर पाकिस्तान की बड़ी छावनी में से एक पनवाकिल छावनी भी वहाँ पर है, और पनवाकिल को गैरिज़न सिटी कहा जाता है। उस गैरिज़न सिटी में चंद दिन पहले बाअसर बिजनेसमैन हैं बशीर शेख और उसके बेटे हैं जो फर्टिलाइज़र का कारोबार करते हैं। वहाँ पर एक छोटा सा गरीब हारी
पीजेंट जिसको मज़ारा कहा जाए या छोटा सा एक शरीफ गरीब एक बंदा यार मोहम्मद सूमरो जाता है असिस्टेंट कमिश्नर पन्नो आकिल की पर्ची लेकर कि इसको फर्टिलाइज़र सरकारी जो नुर्ख है उस पर फराहम किया जाए। आपको पता होगा कि पूरे पाकिस्तान में लेकिन सिंध में सबसे ज़्यादा फर्टिलाइज़र की कमी है। जो फर्टिलाइज़र के व्यापारी हैं, बिजनेसमैन हैं, उन्होंने फर्टिलाइज़र को इस दफ़ा बड़ा संगीन बहरान में मुब्तला कर दिया है। जो काश्तकार हैं उनको, गरीब काश्तकारों को, जो बड़े ज़मींदार हैं, सियासतदान हैं, वो तो कहीं ना कहीं से अपनी सियासी अप्रोच लगाकर डिप्टी कमिश्नर की या कोई ना कोई अप्रोच लगाकर फर्टिलाइज़र हासिल करते हैं। लेकिन जो गरीब काश्तकार है वो इस वक्त खुदकशी करने पे मजबूर है कि जो फर्टिलाइज़र की जो सरकारी बोरी का जो रेट है उससे उसको 4 गुना 5 गुना ज़्यादा पैसे भरने पड़ते हैं। ज़राअत के इनपुट्स पाकिस्तान में इतने ज़्यादा हैं, चोर बाज़ारी इतनी ज़्यादा हैं, फर्टिलाइज़र जाली, दवाइयाँ जाली, ज़रूरी दवाइयाँ जाली, वो अपनी जगह पर एक बड़ा किस्सा है। लेकिन फर्टिलाइज़र सही नुर्ख पे मिलता ही नहीं है। उसके लिए भी आपको सियासी वडेरे की, असिस्टेंट कमिश्नर की, डिप्टी कमिश्नर की, एसएसपी की सिफारिश चाहिए। तो ये यार मोहम्मद सूमरो साहब किसी न किसी तरह असिस्टेंट कमिश्नर के पास पहुंचा, अपनी मजबूरी बताई। असिस्टेंट कमिश्नर ने उसको लिख के दिया कि फ़लाँ व्यापारी के पास आप जाएं और उससे जाकर सरकारी नुर्ख पर, ये कोई इलीगल डिमांड नहीं थी। लेकिन जब मीर मोहम्मद सूमरो पहुंचते हैं व्यापारी के दुकान पे, तो वहाँ पर व्यापारी बशीर शेख और उसके बेटे उस पर सख्त तशद्दुद करते हैं। शहरी एहतजाज करते हैं, हारी को वहाँ से बाजियाब कराया जाता है। उसकी वीडियो भी आपकी स्क्रीन पे चल रही होगी। जो हारी है यार मोहम्मद सूमरो, वो बाजियाब होता है, लेकिन उसको वो व्यापारी बशीर शेख और उसके बेटे दोबारा उसको पकड़ के यरगमाल बना के अपने दुकान पर बहीमाना तशद्दुद का निशाना बनाते हैं, जिसमें उनकी जो गरीब मज़ारा है यार मोहम्मद सूमरो, उसकी एक आंख ज़ाया होने का खदशा है और उसको डॉक्टर्स ने रहीम यार खान अस्पताल में रेफ़र कर दिया है। अब मामला ये आता है कि ये जो शेख साहिबान हैं उनके लिए बताया जाता है, वहाँ के लोकल ज़राए ये बताते हैं कि उनकी रिश्तेदारी वहाँ के जो मकामी एसएसपी हैं शेख साहब उनके साथ है, और उसमें अमीर शेख साहब जो एडिशनल आईजी है सिंध पुलिस के, वो भी पन्नो आकिल के रहायशी हैं। उनके करीबी रिश्तेदार ये बिजनेसमैन बताए जाते हैं। तो उनके दबाव की वजह से, उनकी पोजीशन की वजह से ये शेख साहिबान जो व्यापारी हैं, जो ब्लैक मार्केटिंग करते हैं फर्टिलाइज़र की, सारे गलत धंधे करते हैं और उनका नाम यूज़ करते हैं। बरमला कहते हैं कि हम डॉक्टर अमीर शेख के रिश्तेदार हैं, और उसके अलावा जो सखर के एसएसपी हैं शेख साहब, उनके रिश्तेदार हैं, इसलिए वो वहाँ पर अनटचेबल है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि वो जो यार मोहम्मद सूमरो हैं वो रहीम यार खान पंजाब की अस्पताल में दाखिल हैं, जहाँ पर बताया जा रहा है कि उनकी आंख ज़ाया होने का खदशा है। लेकिन उसके बावजूद उल्टा इन शेख साहबान के कंप्लेंट में उनके खिलाफ एक थाने पे एनसी कटाई जाती है, ताकि उसको आगे चलकर एफआईआर का रूप देकर इसी को गिरफ्तार किया जाए या इसको प्रेशर दिया जाए कि वो इस मुलजिमान के खिलाफ कोई कार्रवाई कानूनी करने की डिमांड ना करे और उनके साथ सुलह करे। हमारी जो लोकल ज़राए के जो इतलात है वो ये भी हैं कि जो वहाँ के मकामी सियासी रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के, क्योंकि इन शेख साहिबान का ताल्लुक भी पीपल्स पार्टी से है, उनका ये दबाव है उस पर जो फरियादी है, जो विक्टिम पार्टी है यार मोहम्मद सूमरो पे, कि आप फौरी तौर पे शेख साहबान के साथ प्राइवेट जिरगा करें, जिस पर हाई कोर्ट सखर की भी पाबंदी है कि पूरे सिंध में कोई जिरगा नहीं हो सकता है प्राइवेट। उनसे सुलह करें और उनके शेख साहबान के टर्म्स कंडीशंस पे सुलह करें। तो हमने यहाँ पर सिंध में डीएमजी माफिया, पीपल्स पार्टी माफिया, जरदारी माफिया के बाद पुलिस माफिया तो हमने सुनी थी, लेकिन ये शेख साहबान जिनका पुलिस में असर रसूख है, तो एक और बड़ा माफिया बनता जा रहा है। हमारी आपके प्रोग्राम के तवसत से आईजी सिंध से, केयरटेकर जो चीफ मिनिस्टर हैं जस्टिस मकबूल बाकर साहब, उनसे और जितने भी वहाँ के जो अथॉरिटीज़ हैं उनसे ये है कि इस मामले को खुदारा कानून के हिसाब से, मेरिट के हिसाब से हल किया जाए। ऐसे नहीं है कि अगर मेरा कोई रिश्तेदार पुलिस में अफसर है या मेरी सियासी पोजीशन मजबूत है या मैं पैसे वाला हूँ तो मैं अनटचेबल हूँ, और मुझे ये हक पहुँचता है कि मैं चोर बाजारी के साथ साथ चोरी भी करूँ और सीना जोरी करते हुए जो गरीब आदमी को जायज़ डिमांड करे तो उस पर उल्टा तशद्दुद भी करूँ। ये चोरी ऊपर से सीना जोरी की एक बड़ी मिसाल है। ये डॉक्टर अमीर शेख साहब और एसएसपी सखर जो शेख साहब हैं, उनके सामने भी एक बड़ा सवालिया निशान है कि इस तरह के किरदारों को अपने आप से दूर रखें। अगर उनमें से कोई इनका नाम गलत तौर पे इस्तेमाल भी कर रहा है
تو ان کا بھی سدباب کریں، ان کو شٹ اپ کال دیں کہ وہ ان کی برادری کا، ان کے رشتہ داری کا ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں اور ان کے نام کو غلط استعمال نہیں کریں، کیونکہ جہاں تک میری جو فیلڈ رپورٹنگ ہے اس میں جو چیز سامنے آئی ہے کہ ڈاکٹر امیر شیخ صاحب کافی بہتر افسر ہیں، اور یہ جو ایس ایس پی ہیں سکھر کے وہ بھی کافی بہتر افسر ہیں۔ تو اس طرح کے واقعات ان کی نیک نامی کے لیے، ان کے کیریئر کے لیے اور ان کے لیے بڑا ایک خراب تاثر پیدا کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تھے امداد سومرو۔ امداد سومرو، بہت بہت شکریہ وقت دینے کا۔ ناظرین، آپ نے سن لیا کہ امداد سومرو صاحب کیا فرما رہے ہیں، کس طریقے سے جو ہے ہماری جو بیوروکریسی ہے، یہ جو ہمارے پولیس کے جو بڑے افسران ہیں، کس طریقے سے جو ہے پولیس کس طریقے سے جو ہے لوگوں پر جو ہے وہ زندگیاں تنگ کر رہے ہیں، کس طریقے سے اپنی پوسٹوں کا جو ہے انتہائی ناجائز استعمال کر رہے ہیں، جو کہ ہمیں اس واقعے میں صاف طور پر نظر آ رہا ہے کہ بشیر شیخ نے جو ہے کس طریقے سے جو ہے اس غریب جو ہاری ہے، یہ سومرو ہیں، یار محمد سومرو، کس طریقے سے ان پر بہیمانہ تشدد کیا، محض سرکاری نرخ پر جو ہے کھاد کا مطالبہ کیا تھا، کوئی انہوں نے رشوت نہیں مانگی تھی، کوئی انہوں نے اس کو ماں بہن کی گالی نہیں دی تھی، جس پر وہ اتنے زیادہ مشتعل ہوئے کہ ان کو مار مار کر جو ہے لہو لہان کر دی۔ اس کی تو ایک آنکھ کہتے ہیں وہ ضائع ہونے کے قریب پہنچ چکی ہے، انہیں جو ہے ہاسپٹل میں جو ہے وہ داخل کر دیا گیا رحیم یار خان۔ کہتے ہیں کہ جب وہ شکایت کرنے گئے لوگ کہ بھی اس کو آپ نے مارا، کیونکہ اس کے بعد انہوں نے دوبارہ اس کو پکڑ کے مار کے اس کو اپنے پاس یرغمالی بنا دیا، بعد میں گاؤں والوں نے حملہ کر کے اس سے وہاں سے چھڑا کر لے کر آئے۔ اور اب کہا یہ جاتا ہے کہ اسی بشیر شیخ اور ان کے بیٹے نے جو ہے بلیک میلنگ کرتے ہوئے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہ کہیں یہ آگے جا کے ہمارے خلاف مقدمہ نہ کرے، ایک جعلی ایم ایل انہوں نے بنوا لی ہے ڈاکٹروں سے کہ اگر ان کے خلاف مقدمہ یہ کرتے ہیں تو پھر اس کے خلاف یہ کاؤنٹر مقدمہ درج کرا کے انہیں بلیک میل کر سکیں۔ اور کہا جاتا ہے کہ اب وہاں مقامی سیاستدانوں کے ذریعے جو ہے دباؤ ڈالا جا رہا ہے اس غریب ہاری پر کہ وہ اپنی اپلیکیشن سے، اپنی فریاد سے وڈرا ہو جائے، دستبردار ہو جائے، تاکہ یہ معاملہ یہیں دب جائے۔ اب میں چاہوں گا آئی جی رفعت مختار راجہ صاحب، آپ اس سارے کے سارے معاملے کی جو ہے انکوائری کروائیں، کسی انتہائی ایماندار ایس پی سے، کسی ڈی ایس پی سے۔ اگر آپ کے علم میں نہیں تو میں بتاؤں گا کہ آپ گوڈکی کے جو راونتی کے جو ڈی ایس پی ہیں سراج لاشاری سے اس سارے معاملے کی آپ انکوائری کرائیں۔ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا کہ اس میں کس کا قصور ہے، کس نے ظلم کیا، کس نے اپنے اختیارات کا مس یوز کیا، تو یہ سارے صورتحال سامنے آ جائے گی۔ ایک غریب ہاری کے ساتھ جو ہے یہ بہت ناروا سلوک کیا گیا ہے، بہت زیادتی کی گئی ہے، پولیس کے پاور کا مس یوز کیا گیا ہے۔ چلتے ہیں پروگرام کا جو ہمارا اگلا حصہ ہے، جو کہ ہماری ٹاپ اسٹوری تھی کہ پولیس کو جو ہے جرائم کی وارداتوں کی روک تھام کے لیے سندھ میں جو اس وقت اغوا برائے تاوان کی وارداتیں بڑھ چکی ہے، ڈاکو راج ہو یا پھر قتل کی وارداتیں ہوں، اسٹریٹ کرائم ہو، خاص طور سے جو ہے آرگنائز جرائم کے جو یہ اڈے چل رہے ہیں، آخر اس کا خاتمہ کیسے ممکن ہوگا؟ کیا سندھ پولیس کو اس قسم کی وارداتوں کی روک تھام کے لیے شکاری پولیس والوں کی ضرورت ہے یا کہ بکاریوں کی؟ دو الگ الگ اسکول آف تھاٹ ہیں اس وقت پولیس میں، جو اس اسکول آف تھاٹ کے تحت جو ہے وہ اپنے اپنے فرائض سر انجام دیتے چلے آ رہے ہیں۔ بدقسمتی سے اس وقت سندھ پولیس میں جو ہے وہ شکاریوں کی کمی ہو چکی ہے اور بکاریوں کا اضافہ ہو چکا ہے۔ بیکاری پولیس والے جو ہے اس وقت بڑھ چکے ہیں۔ وہ بیکاری پولیس والے کیوں نہ بڑھے؟ کیونکہ یہ ایک شارٹ راستہ ہے، اس میں شارٹ کٹ ہے کام کرنے کا، یعنی کہ یہ بیکاری وہ پولیس والے بنتے ہیں جنہیں اصولاً یا اصل میں اپنے کام کے بارے میں معلومات ہی نہیں ہوتی، وہ کام جانتے ہی نہیں کہ قانون کیا ہے، پولیس کا کام کیا ہے، پولیسنگ کیا ہے۔ وہ صرف ہاتھ پھیلا کر جو ہے جرائم پیشہ افراد سے یا ڈاکوؤں سے اپنا حصہ، اپنا بھیک مانگنے کے، اور انہیں کچھ نہیں آتا۔ پچھلے دنوں جو ہے خود سندھ پولیس کے آئی جی سعید آباد پولیس ٹریننگ سینٹر گئے تھے اور وہاں انہوں نے لیکچر دیا ان پولیس افسروں کو جو کہ وہاں پر کورس کر رہے تھے، جس میں خاص طور سے جو ہے وہ سب انسپکٹر شامل تھے جو کہ اپر کورس کرنے آئے تھے۔
آئی جی نے کہا کہ مجھے سب سے زیادہ جو بری بات لگتی ہے وہ اپنی پوری کیریئر میں جہاں جہاں وہ ایس ایس پی رہے، جب ان کے علم میں یہ بات آتی رہی کہ بھئی اس گاؤں کے چودھری کے پاس جو ہے تھانے کے سپاہی سے لے کر ایس ایس پی تک جاتے ہیں عید کے موقع پر، اور کھڑے ہو کر دربان کی طرف سے ان سے جو ہے درباریوں کی طرف سے کھڑے ہو کر ان سے اپنی عیدی جو ہے ہاتھ پھیلا کے وصول کرتے ہیں۔ کہتا ہے میں کبھی بھی کسی چودھری کے ڈیرے پر نہیں گیا، یہ پولیس کے شان کے جو ہے یہ خلاف ہے۔ آئی جی نے کہا کہ پولیس کے پاس بڑے اختیارات ہیں، ہر تھانے میں جو ہے، ہر ڈسٹرکٹ میں جو ہے وہ اشتہاری مجرموں کی، مفروروں کی ایک لمبی چوڑی لسٹ ہوتی ہے۔ آپ اشتہاری مجرموں کو اور خود مفروروں کو پکڑ کر تھانے میں لائیں، انہیں لتڑ لگائیں، اس کے بعد آپ دیکھیں یہ چودھری جو ہے خود باغتا باغتا آپ کے تھانے پر آئے گا، یہ آپ کو سلوٹ بھی کرے گا، آپ کو سلامیں بھی کرے گا، آپ کی منت سماجت بھی کرے گا، اور آپ کو کھڑے کھڑے پیسے بھی دے گا بغیر کسی عید شب برات کے، یہ آپ کی خدمت کرنے پر مجبور ہوگا۔ مجھے ایسی پولیسنگ جو ہے پسند ہے جو کہ جرائم کو فروغ دینے کے بجائے جرائم کی کلا کما کرنے کا باعث بنے۔ اس قسم کی جو ہے وہ لیکچر انہوں نے جو ہے وہاں سعید آباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں دیا تھا، یہ پولیس کے ذرائع کا کہنا ہے۔ ناظرین، یہ تصویر آپ دیکھ رہے ہیں میرے ساتھ ایک انسپکٹر عبدالحفیظ قادری مرحوم کی ہے۔ یہ تقریباً کوئی 30 سال یا 35 سال پرانی تصویر ہے۔ ان کا بھی یہ کہنا تھا مرحوم کا کہ بھائی پولیس والا جو ہے وہ بیکاری نہیں ہونا چاہیے، شکاری ہونا چاہیے۔ مجرم جرائم پیشہ کو کلا کما کرو، جرائم کو فروغ دینے والا جو ہے پولیس کا بھی دشمن ہے، فورس کا بھی دشمن ہے، اور اسی طریقے سے جو ہے وہ خود معاشرے کا بھی دشمن ہے۔ جو پولیس افسر کام جانتا ہے، جو قانون جانتا ہے، جو اپنے اختیارات کو سمجھتا ہے، وہ کبھی بھی جو ہے وہ کسی جرائم پیشہ کی طرف دوستی کا ہاتھ نہیں بڑھائے گا۔ وہ جرائم پیشہ کو گولی تو مار سکتا ہے، وہ اس کو سینے سے نہیں لگا سکتا ہے۔ وہ جرائم پیشہ کے گھر میں لوٹ مار تو کر سکتا ہے، وہ اس کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتا ہے کہ مجھے آپ بتا دیں۔ یہ کسی بھی پولیس افسر کے شان کے مطابق نہیں ہے، یہ اس کے شان کے خلاف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پرانے وقتوں کے جو ایس ایچ او ہوا کرتے تھے، جو ایس ایس پی ہوا کرتے تھے، اس سے یہ جرائم پیشہ گھبرایا کرتے تھے، کانپا کرتے تھے، ان کے آگے آتے ہوئے ان میں ہمت اور جرت نہیں ہوا کرتی تھی۔ اس دور میں جو ہے یہ جرائم پیشہ جو ہے اپنے اڈوں کو آباد کروانے کے لیے جو ہے ایس ایچ اوز کی ترلے منتیں کرتے تھے، ان کو شرابیں پیش کرتے تھے، ان کو لڑکیاں شباب پیش کرتے تھے کہ خدا کے واسطے ہمیں جو ہے یہ اڈے کھلوانے کی آپ پرمیشن دے۔ اتنا ان کا خوف ہوا کرتا تھا، کیونکہ وہ پولیس افسران جو تھے وہ شکاری ہوا کرتے تھے، بیکاری نہیں۔ انہیں اپنا وزن، اپنے طاقت کا، اپنے اختیارات کا اندازہ تھا۔ اب کیا ہو گیا؟ اب بدقسمتی سے بیکاری جو ہے وہ ایک ایک کر کے، شکاری جو ہے وہ ایک ایک کر کے ختم ہو گئی، اور بیکاریوں کی ایک برمار ہو گئی۔ کیوں؟ کہ پولیس کا جو پولیسنگ ہے سندھ پولیس کی ختم ہو چکی ہے۔ کیسے ختم ہو چکی ہے؟ بھرتی ہوتا ہے پولیس والا رشوت دے کر، ٹریننگ کرتا ہے پولیس والا رشوت دے کر، پروموشن لیتا ہے پولیس والا رشوت دے کر، پوسٹنگ لیتا ہے پولیس والا رشوت دے کر۔ جب تمام تر مرحلے جو ہے وہ آپ رشوت کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ میرٹ کا تو کہیں قتل کر دیا ان پولیس والوں نے، خون کر دیا ہے، اس کو تو مار دیا ہے، میرٹ کا تو کہیں نام و نشان ہی نہیں ہے۔ اب جب سارے کام جو ہے آپ کرپشن پر، حرام پر، رشوت لے کر جب آپ سب کام کرو گے، تو وہ پولیس والا جو کہ رشوت دے کے بھرتی ہوا ہے، رشوت دے کے کورس اس نے کیا ہے، رشوت دے کر اس نے پروموشن لیا ہے، رشوت دے کر اس نے پوسٹنگ لی، تو پھر وہ اللہ واسطے کوئی کام کیسے کرے گا؟ وہ بیکاری نہیں بنے گا تو کیا بنے گا؟ کیونکہ اس کو تو اپنا کام آتا ہی نہیں ہے، اس نے کام تو سیکھا ہی نہیں ہے، ٹریننگ اس نے ایک دن نہیں کی ہے، ٹریننگ سینٹر میں اس نے 9 مہینے ضرور گزارے، لیکن ویزے پہ وہ نکل چکا ہے۔ اس کو نہیں پتا کہ بندوق میں نے کیسے چلانی ہے، اس کو یہ نہیں پتا کہ میں نے سلوٹ کیسے کرنا ہے، اس کو کچھ بھی تو نہیں پتا ہے نا، تو وہ کیا کرے گا؟ اس کو تو اپنے کام کے بارے میں علم ہی نہیں ہے، اس کو تو یہی نہیں پتا ہے کہ ضابطہ فوجداری کسے کہتے ہیں، اس کو تو یہی نہیں پتا ہے کہ میں نے یہ کام کیسے کرنا ہے، وہ کام کیسے۔ ہر ایک تو منشی رکھے ہوئے، ہر ایک کے کام تو منشی کر رہے ہیں، کسی کو کچھ نہیں پتا ہے۔ جب کورٹوں میں جاتے ہیں تو پھر منشیوں کو کھڑا کر دے کہ آپ جواب دو، ان کو تو کچھ معلوم ہی نہیں ہوتا ہے، مقدمے ہار جاتے ہیں، اس لیے کچھ بھی وہ نہیں جانتے۔
تو اب اس قسم کے عقل سے پیدل بیوقوف قسم کے جو پولیس والے جب ایس ایچ او بن جاتے ہیں، ایس آئی او بن جاتے ہیں، تو پھر بیچارے اگر وہ بھیک نہیں مانگیں گے، بھکاری نہیں بنیں گے، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ وہ آرگنائز جرائم کے اڈے نہیں چلائیں گے تو وہ اپنی وہ پیسے کیسے پورے کریں گے؟ جو ایک پوسٹنگ کے لیے انہوں نے جو ہے پٹھان خان کو 20 لاکھ روپے دیے، تو وہ 20 لاکھ کہاں سے پورے کریں گے؟ ظاہر ہے 20 لاکھ پورے کرنے کے لیے انہیں اپنے علاقے میں آرگنائز جرائم کے اڈے ہاتھ جوڑ کر چلوانے پڑ رہے ہیں۔ اب تو وقت اتنا بدل چکا ہے کہ پہلے جرائم کے اڈے چلانے والے جو ہے وہ ایس ایچ او کو خوش کرنے کے لیے انہیں شراب اور شباب پیش کرتے تھے، اور اب وقت اتنا بدل گیا کہ اب ایس ایچ او جو ہے ان آرگنائز جرائم کے اڈے والوں کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ خدا کے واسطے میرے علاقے میں اڈے چلاؤ۔ وہ اس کی دعوتیں بھی کرتے ہیں، اس کو شراب بھی دیتے ہیں، شباب بھی دیتے ہیں، تاکہ وہ کاروبار کر سکے ان کے علاقے میں۔ اتنا بدل چکا ہے صورتحال۔ اب اس طرح کی صورتحال میں کیا سندھ میں پھر جرائم کے اڈے ختم ہوں گے یا بڑھیں گے؟ اغوا برائے تاوان کی وارداتیں کم ہوں گی یا کہ زیادہ ہوں گی؟ جب آپ کے اپنے ایس ایس پیز جو ہے سردار تیغو خان تیغانی، جو کہ ڈاکوؤں کے سردار تھے شکارپور کے، کشمور کے، جب انہیں آپ پیس ایوارڈ اپنے ہاتھ سے دیتے رہے ہو کہ خدا کے واسطے یہ پیس ایوارڈ لو اور میرے علاقے میں آپ اغوا برائے تاوان کی وارداتیں نہ کرواؤ، تو پھر سندھ پولیس کیسے ڈاکوؤں کے خلاف کارروائی کر سکتی ہے؟ یہی وجہ ہے کہ پچھلے 1-2 مہینوں میں جو ہے وہ کچھ 200 سے زائد جو ہے وہ ٹرک ڈرائیوروں کو اغوا ڈاکو کر چکے ہیں۔ وہ پولیس کی کارروائی 0.0/0/0/0 کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ آئی جی رفعت مختار راجہ صاحب، آپ کی خواہش، آپ کے جذبات، آپ کے احساسات بہت اچھے ہیں۔ آپ کی کوشش ہے کہ سندھ پولیس جو ہے پروفیشنل پولیس بن جائے، سندھ پولیس جو ہے وہ بیکاری نہ بنے، شکاری بنے۔ یہ آپ کی بھی خواہش ہے، یہ اس بندہ ناچیز کی بھی خواہش ہے۔ میں تو روز اول سے یہ پیٹ رہا ہوں کہ خدا کے واسطے جو ہے وہ آپ شکار کرنا سیکھیں، بھیک مانگنا نہیں۔ ان مجرموں کو، یہ جو آرگنائز جرائم کے اڈے چلانے والے ہیں، یہ میں نے ذکر کیا انسپکٹر عبدالحفیظ قادری کا، دوبارہ آپ تصویر اسکرین پر دیکھیں، یہ کہتے تھے کہ بھائی حساب لگاتے تھے کہ یار میں یہاں ایس ایچ او لگے ہوں کلاکوٹ میں، ایک تھانے میں منشیات کا ایک اڈا چلتا ہے، منشیات کا اڈا چلوانے والا جو ہے وہ ہفتے کے فرض کرو کہ 50,000 دے رہا ہے ایس ایچ او کو، ایک ہفتے کے 50,000 کا مطلب یہ ہو کہ آپ نے ایک مہینے کے جو ہے وہ آپ کو 2 لاکھ روپے مل گئے۔ آپ نے ایک تھانے میں 1 سال ایس ایچ او رہنا ہے تو 2 لاکھ روپیہ مہینہ، 12 مہینے کے آپ کو 24 لاکھ روپے مل جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ پورا 1 سال اس کا کاروبار آپ چلاؤ گے تو آپ کو 24 لاکھ ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ 24 لاکھ کے لیے میں 1 سال کے لیے کیوں انتظار کروں؟ یعنی کہ یہ مجھے 24 لاکھ دے گا تو یہ خود تو 24 کروڑ کمائے گا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہم سے زیادہ سیاںا ہے، ایس ایچ او میں ہوں، ذمہ داری میری ہے، یہ ایک جرائم پیشہ ہے اور یہ اپنی بلڈنگیں بنا رہا ہے، اپنا یہ کر رہا ہے، اپنا وہ کر رہا ہے، اور ہم کیا بیوقوف لوگ ہیں کیا؟ وہ جناب اس نے اڈے چلانے کی پرمیشن دی، اور 2 ہفتے بعد جو ہے وہ انہوں نے ایسا چھاپا مارا کہ وہ اڈے کا مالک، ان کے بھائی، ان کے رشتہ دار سب کے سب دھر لیے گئے، لے کر آئے، تھانے میں بند کر دیا۔ گلا آپ نے بند کیا، ہم تو پیسے دے رہے، فلاں سے کبھی کیا کروں پیسے؟ اوپر سے آرڈر آیا، آئی جی کا آرڈر ہے، یہاں کا آرڈر ہے، ان کا آرڈر ہے، یہ لمبی لسٹ آئی ہے آپ کے خلاف جو ہے، تو دہشت گردی کے مقدمے، یہ مقدمے، وہ ہاتھ جوڑیں گے خدا کے واسطے دہشت گردی کے مقدمے نہ کرو، آپ عام مقدمے کرو، ہماری جان چھوڑو، ہم پیسے۔ وہ جھوٹ موٹ بول کے جو ہے وہ دہشت گردی کا مقدموں کا ذکر کر کے ان سے اپنی کاریگری کے ذریعے ان سے اسی وقت جو ہے 50 لاکھ روپے نکلوا دیے کہ ہم آپ کے خلاف مقدمے دہشت گردی کی بھی نہیں کریں گے، یہ بھی نہیں کریں گے، وہ بھی نہیں کریں گے، اور انہیں مقدموں میں گرفتار کر کے جیل بھیج دیا۔ کتنے لیے؟ 50 لاکھ روپے ایک ہی جھٹکے میں، ورنہ تو پورا سال وہ جرم چلاتا 24 لاکھ دیتا، ایک ہی دن میں جناب انہوں نے 50 لاکھ روپے لے لیے ان سے، اڈا بند، چلے گئے۔ یہ ہوتا ہے پولیسنگ، یہ ہوتا ہے شکار۔ بھیک نہیں ہے کہ پورا سال بھیک مانگ رہے گا۔ اس کے بعد دوسرے اڈے کے ساتھ بھی یہ ہوا، تیسرے کیا ہوا کہ کلاکوٹ سے منشیات کے اڈوں کا خاتمہ ہو گیا۔ اس ایس ایچ او نے جس نے پورے سال میں جو ہے سارے اڈوں سے جو ہے بہت زیادہ 50 لاکھ کمانے تھے،
उन तमाम अड्डों को खत्म करके उसने जो है वो एक हफ्ते में जो है तकरीबन कोई 2 करोड़ या 3 करोड़ रुपए कमा लिए, लंबी तान के बैठ गया। इसको कहते हैं पुलिसिंग। ये मशअल राह है। ये 2 किस्म के स्कूल ऑफ थॉट हैं, एक है शिकारी पुलिस वाले, एक है बिकारी पुलिस वाले। मैं फिर कह रहा हूं कि इस वक्त बदकिस्मती से जितने भी आपके एसएचओ लगे हैं, किसी में भी सलाहियत नहीं है, कोई कानून नहीं जानता है, कुछ अपने इख्तियारात का नहीं पता है, किसी को कुछ नहीं पता है। लिहाजा वो बेचारे पैसे दे के पोस्टिंग लेके आए हैं पठान खान को, तो जाहिर है वो अपने इलाके में ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चला के उनसे भीख ले रहे हैं। और ये भीख का सिलसिला जब तक खत्म नहीं होगा, जब तक शिकारी पुलिस वाले एसएचओ बन के नहीं आएंगे, जब तक शिकारी पुलिस वाले डीएसपी बन के नहीं आएंगे, जब तक शिकारी पुलिस वाले एसएसपी बन के नहीं आएंगे, उस वक्त तक कराची समेत अंदरूनी सिंध से जो है ये अगवा, बराए तावान, डाकू, लूट मार, स्ट्रीट क्राइम और ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डों का खात्मा किसी का बाप भी नहीं कर सकता। कम से कम ये एसएचओ नहीं कर सकते। ये तो खुद इसमें पूरी तरीके से रंगे हुए हैं, इन्हें कुछ भी नहीं आता है, काम ही नहीं जानते, तो क्या करेंगे। ये बिकारी हैं, बिकारी ही रहेंगे। और पूरी सिंध पुलिस को जो है इन्होंने अपनी इस गंदी तरीन हरकतों के जरिए बिकारी बना दिया है। ये कहना है, खुद जराइम पेशा जो है वो यही कहते हैं कि पुलिस वाले इस वक्त बिकारी बन चुके हैं। आईजी रिफत मुख्तार राजा साहब डंडा उठाएं इनके खिलाफ, कार्रवाई करें, इन्हें इंसान, बस इनके खिलाफ जो है वो आप कार्रवाई करें। अब चलते हैं प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है नाज़रीन, ये कुछ तस्वीरें आप लोग देखें। सबसे पहले जो तस्वीर है ये साबिका वजीर आज़म पाकिस्तान की है। जालिमों अपनी किस्मत पे नाजा ना हो, दौर बदलेगा ये वक्त की बात है, वो यकीनन सुनेगा सदाएं मरी, क्या तुम्हारा खुदा है मेरा नहीं। जी हाँ नाज़रीन, जो कुछ इस वक्त मुल्क में हो रहा है, सिस्टम आपका कोलैप्स हो चुका है, पूरा का पूरा सिस्टम इस वक्त कंप्रोमाइज हो चुका है। पता नहीं सिलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को कि नहीं। कोतवाले शहर तो रोज कैलेंडर देख रहे हैं कि 8 फरवरी को कितने दिन बाकी रह गए हैं, 8 फरवरी आए और इस आईजी से हमारी जान छूट जाए। खैर, तस्वीर हम दिखा रहे थे आपको साबिका वजीर आज़म पाकिस्तान की, जिनसे उनका इकलौता जो निशान था बल्ला, वो भी छीन लिया गया है। तज्जिया निगारों का कहना है कि काजी साहब की अदालत ने जो फैसला किया, वो फैसला सिर्फ बल्ले का छीनने का नहीं है, बल्कि ये एक तरीके से 8 फरवरी के इंतखाबात का फैसला है। तज्जिया निगारों का ये कहना है, मेरी जाती राय ये नहीं है। अब ये भी कहा जाता है कि ये जो जस्टिस जो रिटायर्ड इस्तीफा जिन लोगों ने दे दिया है, अब कुछ और भी जो है जाने वाले हैं, कुछ जस्टिसों के और भी नाम जो है पेशन गोइयां कर चुके हैं। सियासी मुबस्सरीन, तज्जिया निगार, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस गुल हसन औरंगजेब, जस्टिस समन रिफत, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस अमीर भट्टी, जस्टिस इब्राहिम और जस्टिस कामरान हयात, क्योंकि काजी साहब जो है वो इन्हें पसंद नहीं करते। ये मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सियासी तज्जिया निगारों का ये डोल पीटना है कि ये भी चंद दिनों के मेहमान हैं और ये भी बहुत जल्द जो है वो अपना इस्तीफा जो है पेश कर देंगे 8 फरवरी से पहले। अब दूसरी जो तस्वीर नाज़रीन इस वक्त आप लोग देख रहे हैं, ये है ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की। ये कहते हैं कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। इसमें एसएसपी ईस्ट इरफान बहादुर साहब नजर आ रहे हैं, साथ में खातून एसपी अलीना राजपड़ और कुछ वो पुलिस वाले हैं जो कि इनामात इनसे वसूल कर रहे हैं। पता नहीं इन्होंने कौन सा कारनामा इस वक्त सर अंजाम दे दिया कि रैंकर और पीएसपी इस वक्त एक ही कतार में हमें खड़े नज़र आ रहे हैं। डिसिप्लिन को मेंटेन रखने की इससे अच्छी कोई और तस्वीर हो नहीं सकती। मैंने क्या कहा और आपने क्या समझा। अब ये जो तीसरी तस्वीर है जो कि मैं अक्सर अपने प्रोग्रामों में दिखाता चला आ रहा हूँ, क्राइम रिपोर्टर्स पुलिस गठजोड़ की दिलचस्प तस्वीर।
پچھلے ویلاگ میں نے یہ تصویر چلائی تھی جب میں نے ایسٹ زون کے کچھ کارنامے بے نقاب کیے تھے کہ کس طریقے سے ایسٹ زون جو ہے وہ اس وقت آرگنائز جرائم کا گڑھ بن چکا ہے، جس کے نتیجے میں جو ہے خود وہاں کے ڈی آئی جی ایک عدد جو ہے قیمتی ڈسپلیجر بھی جو ہے نگراں وزیر اعلیٰ سے لے چکے ہیں، اور خود ایس ایس پی جو ہے وہاں کے ایسٹ کے وہ بھی جو ہے بڑے عرصے بعد کسی آئی جی نے کسی ایس ایس پی کو کوئی ایکسپلینیشن کال کی ہے، یہ بھی وہ اعزاز جو ہے وہ ایسٹ کے ایس ایس پی عرفان بہادر جو ہے وہ حاصل کر چکے ہیں۔ تو اس وقت میں نے تصویر جو چلائی تھی تو مجھ پر بڑا کراچی کے کرائم رپورٹروں کی طرف سے جو ہے بڑا تنقید کیا گیا، بہتوں نے برا بلا منایا کہ بھئی آپ نے جب میڈیا والوں کی برائی بیان کی تو آپ کو یہ تصویر جو ہے چلانے کی کیا ضرورت ہے، آپ نے ایک بزرگ صحافی کو جو ہے خواہ جو ہے اچھا پیش نہیں کیا۔ اب میں یہاں پر یہ عرض کرتا چلوں کہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ جو ہمارے بزرگ صحافی ہیں، کرائم رپورٹر حضرت وحید جیلانی صاحب جو ہے یہ میرے بھی سینئر ہیں اور میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں۔ بڑے کم لوگوں کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ جب 84 کے اندر میں نے جب یہ فیلڈ کو جوائن کیا، جب میں صحافت میں آیا تو میرا سب سے پہلا ٹاکرا جو ہے وحید جیلانی سے ہوا، جب یہ انقلاب اخبار کے روئے رواں تھے۔ وہاں پر انقلاب اخبار میں ان کی طوطی بولا کرتی تھی، یہ ماجد علی خان کے آنکھ کے تارے اور رات کے چھالے ہوا کرتے تھے، وہ اخبار انقلاب یہی چلایا کرتے تھے، اور اس وقت یہ جو ہے وہ فلم سیکشن کے انچارج ہوا کرتے تھے، اور ان کے آفس میں جو ہے اس وقت کی جو ماڈلز ہوا کرتی تھی ٹی وی ریڈیو کی، ان کا ایک رش لگا رہتا تھا اور ان کو فرصت نہیں تھی کام کرنے کی، یعنی اتنے یہ اس وقت بزی ہوا کرتے۔ تو اس وقت ان سے ہمیں بھی بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا، اور انہوں نے جو ہے اس وقت ہمیں ریڈیو پر بٹھا دیا کہ آپ نے ریڈیو کی خبروں کی جو ہے آپ نے مانیٹرنگ کرنی۔ میرے ساتھ اس وقت جو ہے جسارت کے جو اس وقت ایڈیٹر ہیں، میرا خیال ہے نیوز کے، یا بہت بڑے جو ہے وہ نام ہے جسارت کا، ہمارے دوست ہیں انور جو ہے وہ بھی میرے ساتھ تھے۔ ہم دونوں نے جو ہے پھر بعد میں جو ہے وہ خود انقلاب اخبار سے جو ہے اپنے کیریئر کی شروعات کی۔ اس سے پہلے ہم سٹار نیوز ایجنسی جو تھی، ایک عارف خان ترین مرحوم جو تھے، بہت بڑے صحافی تھے، ان کے ساتھ ہم نے اپنے کام کی شروعات کی تھی، اور اخبار جو ہمارا پہلا تھا یہ انقلاب تھا۔ تو انقلاب اخبار میں عبد الوحید جیلانی جو ہے یہ ہم سے بہت پہلے تھے، تو لہذا یہ ہم سے سینئر تھے، ہمیں ان سے سیکھنے کا موقع ملا۔ تو میں یہ عرض کرتا چلوں کہ وحید جیلانی جو ہے وہ اس وقت فیلڈ میں جتنے بھی کرائم رپورٹر ہیں ان سب سے سینئر ہیں، سب سے زیادہ کرائم کو سمجھتے بھی ہیں، خبر بنانے، سرخیاں نکالنے میں انہیں ایک ملکہ حاصل ہے۔ ابھی کبھی کبھی ان کے آرٹیکل آتے ہیں، مضمون آتے ہیں واٹس ایپ پر، میں پڑھتا ہوں تو بڑا دل خوش ہوتا ہے کہ کیا جملے، کیا الفاظ اور کس طریقے سے جو ہے یہ آرٹیکل لکھتے ہیں۔ تو لہٰذا اگر جو اس وقت فیلڈ میں کرائم رپورٹر ہیں انہیں اگر کچھ سیکھنا ہے تو وہ پھر عبد الوحید جیلانی کی خدمات حاصل کریں، ان کی شاگردگی کریں، ان سے انہیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا۔ میرا خیال ہے کہ میں نے بہت لمبی چوڑی وضاحت کر دی۔ تو اس پروگرام میں تصویر لگانے کا مقصد خدا نخواستہ انہیں کوئی تنقید کا نشانہ بنا نہیں تھا، بلکہ یہ تصویر مجھے بہت ہی اچھی لگی تھی۔ اس سے پہلے بھی میں اپنے بہت سارے پروگراموں میں جو ہے یہ تصویر جو ہے وہ اپنے پروگرام کی زینت بنا چکا ہوں۔ اسی کے ساتھ ناظرین چاہتا ہوں اللہ حافظ۔